حضرت مولانا محمد علیہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے یقین کے ساتھ وہ ترقی والے اعمال ہیں یہ اعمال نبوت وہ ترقی والے اعمال وہ حفاظت والے اعمال ہیں یہ فرمایا کرتے تھے یقین کے ساتھ کہ ایک علاقہ ایک بستی ایک علاقہ ایک بستی ایسا آباد کر لو کہ جیسا مدینہ منورہ آباد تھا فرمایا کرتے تھے ایک علاقہ ایک بستی ایسی آباد کر لو جو 100% جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کو لے کر کھڑی ہوئی ہو فرمایا کرتے تھے میں ساری دنیا میں بسنے والی طاقتوں سے کہہ دوں گا کہ اپنی طاقت اس بستی پر آزما کر دیکھ لو بستی کے رہنے والے ایک فرد کا نقصان نہیں کرتا کہ ایسے یقینی اعمال